हेलो दोस्तों, हर हमेशा न्यूज़ में सुनते हैं हम उर्दू न्यूज़ में ख़ास करके शाम। शाम मतलब सीरिया। कुरान में भी शाम के बारे में बहुत से नाम आए हैं और बहुत जगह शाम ही है। अभी अंग्रेज़ों ने सीरिया रखे हैं उसका नाम। सीरिया के बहुत बारे में कुरान में हर जगह हदीसों में वहाँ का जंग के बारे में, आखिरी जंग होती है तो सीरिया में ही से शुरू होगी। सीरिया के मस्जिद पर ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे। इस तरह से बहुत सारी चीज़ें मैं सुनता आ रहा हूँ। उसी के बारे में ये वीडियो देख रहा हूँ, आप भी देखिए, बाद में बात करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बे ज़ुल जलाल के बाबरकत नाम से शुरू करता हूँ जो दिलों के राज खूब जानता है। मोहतरम नाजरीन, ग़ज़वा हिंद के हवाले से इस चैनल के ऊपर बहुत सारी वीडियोज़ मौजूद हैं जो आपकी स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रही हैं। अगर आप दोस्तों में से किसी को ग़ज़वा हिंद की मुकम्मल तारीख़ जाननी है तो इन वीडियोज़ को आप देख सकते हैं। मोहतरम नाजरीन, हदीस के अल्फाज हैं कि ग़ज़वा हिंद या आखिरी जंग से पहले शाम से एक आग नमूदार होगी। यकीनन नुसा का मतलब शाम से उठने वाली जंग होगी। जंग को आप आग से तशबीह दे सकते हैं क्योंकि जंग में जो हथियार इस्तेमाल होते हैं वो आतिशी होते हैं, गोला बारूद होता है। इसलिए हदीस के अल्फाज का मतलब यही है कि आखिरी जंग से पहले, ग़ज़वा हिंद से पहले जो जंग शुरू होगी वो शाम से होगी। नाज़रीन, अगर हालिया दिनों की बात की जाए तो फ़लस्तीन का इसराइल के ऊपर हमला और उसके बाद इसराइल पलट कर वार करेगा और ख़बरें यही मौसूल हो रही हैं कि शाम के ऊपर इसराइल हमला कर देगा क्योंकि शाम, उर्दन, लेबनान और हमास ने मिलकर इसराइल पर हमला किया। इसलिए इसराइल अपना बदला लेने के लिए फ़लस्तीन के अलावा इन अरब ममालिक पर भी ज़रूर हमला करेगा जिनमें शाम भी शामिल है। अब मुलाहिज़ा करते हैं कि शाम से उठने वाली ये जंग कैसे पूरी दुनिया पर छा जाएगी और एक आलमी जंग में तब्दील हो जाएगी। आइए मुलाहिज़ा करते हैं। जो लोग सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म हदीस के दरिया में गोता ज़न हैं, उनके नज़दीक अब अमन नहीं बल्कि एक तवील खून रेजी और बहुत बड़ी जंग हमारी राह देख रही है। यह दौरे फितन है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम पर 4 फितने आएंगे। पहले फितने में खून रेजी को हलाल समझा जाएगा, दूसरे फितने में खून और मालों को हलाल समझा जाएगा, तीसरे फितने में खून, माल और शर्मगाहों को हलाल समझा जाएगा और चौथा फितना बहरा, अंधा और सब पर छा जाने वाला होगा। वो समंदर की मौजों की तरह ठाठे मारेगा, हत्ता कि लोगों में किसी एक के लिए भी इस फितने से बचने का कोई ठिकाना ना होगा। मोहतरम नाजरीन, अगर आज की दुनिया, आज के हालात को देखा जाए तो फितनों का दौर है। लोगों के माल और खून को हलाल समझा जाने लगा है। कत्ल व गारत आम हो गई है, चोरी और डकैतियां आम हो गई हैं। बेहयाई इतनी बढ़ गई है कि औरतें अपने जिस्मों को ढांपने के बजाय उनकी नुमाइश करती हुई फ़ख्र महसूस करती हैं। और अगर बाकी है तो चौथा फितना यानी दज्जाल। यह फितना मुल्क में शाम में फिरेगा और इराक को ढांप लेगा और जजीरा अरब को अपने हाथ और पांव से रौंद डालेगा। यह है वो तरतीब जो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दौरे फितन के दौरान आने वाले फितनों के बारे में बताई। इस दौरे फितन के आखिर में एक बहुत बड़ी जंग है जिसमें हक की फतह और इस्लाम का गलबा है, यानी ग़ज़वा हिंद। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नस्ल से 3 मज़ाहिब ने जन्म लिया, यहूदियत, ईसाईयत और इस्लाम। इन तीनों मज़ाहिब के लोग इस जंग पर यकीन रखते हैं, लेकिन बहैसियत कौम इस पर पुख्ता ईमान सिर्फ़ और सिर्फ यहूदियों का है
اور انہوں نے اجتماعی طور پر پختہ یقین کے ساتھ اس کے لیے ہجرت بھی کی ہے۔ ذرا چند لمحوں کے لیے یہ تصور کیجئے کہ آپ یورپ یا امریکہ کے کسی بڑے شہر میں آباد ہیں۔ آپ کا وہاں پر وسیع کاروبار ہے، آپ کا وہاں بہت بڑا گھر ہے جس میں آپ کئی دہائیوں سے امن، سکون اور عیش و عشرت سے رہ رہے ہیں۔ آپ کی کم از کم گزشتہ 6-7 نسلوں کا یروشلم تک سے گزر نہیں ہوا۔ آپ کی کوئی جذباتی وابستگی اس شہر یا اس کے گرد و نواح کے ساتھ ہو۔ آپ کی قوم پر گزشتہ 2000 سال سے افتاد ضرور ٹوٹی ہے۔ آپ کو دنیا بھر میں شدید نفرت کا سامنا رہا ہے، مگر اب تو حالات بدل چکے ہیں۔ اب تو معاشی، سیاسی، بینکاری اور میڈیا تک کی قوتیں آپ کے ہاتھ میں ہیں۔ آپ کا دنیا کے فیصلہ کرنے والے مراکز پر قبضہ ہے۔ ایسے حالات میں آپ سے کہا جائے کہ جزیرہ نما عرب کے ایک کونے اور صحرائے سینا کے دامن میں جا کر آباد ہو جاؤ، ایسا علاقہ جہاں نہ پانی میسر ہے، نہ بجلی، نہ کوئی شہری آبادی ہے اور نہ ہی شہری سہولیات کا تصور، تو آپ یقیناً اسے پاگل پن کہیں گے۔ لیکن یہودی 1920 سے آہستہ آہستہ اپنا گھر بار اور کاروبار چھوڑ کر یہاں پر آباد ہونا شروع ہوئے۔ حیفا اور تل ابیب جیسے صحرائی علاقوں میں جہاں چاروں جانب ریت اور ارد گرد آباد دشمن، جنگ عظیم 2 ماہ یہودیوں پر شدید ظلم و ستم ہوا، لیکن وہ ڈٹے رہے اور اتحادی افواج کی فتح کے بعد وہ ان ملکوں میں مستحکم ہو گئے۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ وہ اب انہی ملکوں میں رہتے اور اقتدار کے مزے لوٹتے، لیکن وہ یروشلم کے آس پاس آ گئے۔ انہوں نے ایک خود مختار قومی ریاست بنائی، اسے سیکولر نہیں مذہبی ریاست رکھا اور تورات کو اس کا آئین قرار دیا۔ ریاست بنتے ہی پہلی عرب اسرائیل جنگ ہوئی، لیکن کسی یہودی میں عدم تحفظ کا احساس پیدا نہ ہوا۔ کوئی اسرائیل چھوڑ کر نہیں بھاگا، بلکہ آج دن تک امریکہ اور یورپ کے خوشحال یہودیوں کا وہاں آ کر آباد ہونے کا سلسلہ جاری ہے۔ یہ سب یہاں کاروبار کرنے، شہر آباد کرنے یا کسی پرفضا مقام پر زندگی گزارنے کے لیے جمع نہیں ہو رہے، یہ ایک بہت بڑی عالمگیر جنگ کے لیے جمع ہو رہے ہیں، جس کے بعد انہیں یقین ہے کہ ان کی ایک ایسی حکومت قائم ہوگی جو پوری دنیا پر حکمران ہوگی اور جس کا ہیڈ کوارٹر یروشلم ہوگا، جہاں ان کا مسیح آئے گا، یعنی ایک آنکھ والا۔ عقل سلیمانی دوبارہ تعمیر ہوگا اور وہ اپنا عروج دیکھیں گے۔ یا تمام مسلم امہ میں 10% لوگوں کو بھی اس بات کا ادراک ہے کہ وہ سب کے سب ہم سے لڑنے کے لیے جمع ہوئے ہیں؟ کیا ہمارے ممبر و محراب پر سید الانبیاء کی بیان کردہ وہ حدیث جو متفق علیہ ہے بیان ہوتی ہے؟ آپ نے فرمایا، قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی یہاں تک کہ تم یہودیوں سے جنگ کرو گے، یہاں تک کہ وہ پتھر جس کے پیچھے یہودی ہوگا کہے گا، اے مسلم، یہ دیکھو یہ ایک یہودی میرے پیچھے چھپا ہوا ہے۔ بخاری شریف کی ایک حدیث ہے۔ ایسی ہی ایک حدیث مسلم شریف میں بھی درج ہے جس میں ایک اضافہ ہے، یہودی پتھر یا درخت کے پیچھے چھپیں گے تو پتھر یا درخت کہے گا، اے مسلمان، اے اللہ کے بندے، یہ یہودی میرے پیچھے ہے سوائے غرقت کے درخت کے، کیونکہ وہ یہودیوں کا درخت ہے۔ یہ وہ عالمی جنگ جس کی تمام تیاری دوسری جانب سے مکمل ہے، لیکن اس جنگ سے پہلے مسلم امہ ایک بہت بڑے دور فتن سے گزرے گی۔ یہ وہی فتنے ہیں جو اندھے، گونگے اور بہرے ہیں۔ یہ فتنے 4 سو ہیں اور اس وقت ہر ملک میں پھیلے ہوئے ہیں۔ جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ آج کل خون ریزی عام ہے، قتل و غارت عام ہے، ڈکیتیاں عام ہیں، چوری اور لوٹ مار کا بازار گرم ہے، شرم و حیا کی کوئی تمیز نہیں۔ یقیناً حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث کا بغور جائزہ کیا جائے تو 3 فتنے مکمل ہو چکے ہیں اور چوتھا باقی ہے، اور عنقریب وہ بھی پورا ہونے والا ہے، کیونکہ یہودیوں نے اس کے لیے اپنے تمام تر انتظامات مکمل کر لیے ہیں۔ اب یقیناً شام سے اٹھنے والی جنگ ہی وہ آگ ہے جس کے بارے میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ شام سے ایک آگ نمودار ہوگی جو پوری دنیا پر چھا جائے گی۔ تو میرے محترم عزیز دوستو، انتظار فرمائیے گا۔ امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ دوستوں کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ ہمارے چینل پر
یہی بات ہے، میں بہت سے بیانوں میں سنتا آ رہا ہوں، شام سے جنگ شروع ہوئے گی اور وہی جنگ قیامت کے قریب ہوئے گی۔ ابھی جو سیریا میں جنگ چل رہی ہے، اس کے حوالے سے یہ پتہ چل رہا ہے کہ روس شام کے حصے میں بہت سارے ہتھیار جمع کر رہا ہے۔ اگر وہاں سے جنگ شروع ہوتی ہے تو ورلڈ وار 3 شروع ہو جائے گا۔ اس کے بعد میرے خیال سے یہی جنگ ہے جو آخری جنگ ہوگی۔ آپ کیا کہتے ہیں اس کے بارے میں؟ کمنٹ کر کے بتائیں۔